يا motherfucking bitch. حبيبي يا بي جبرايلي جبرايلي. 1-0 1 0 0 ناي برو 0 0 يو فاكينج كارن بيتش برو عاو ار بي يو فاكينج باد برو بلال میں نے اس کو بڑا لو کیا تھا مگر اس پنگ کر دوں یار پنگ کاف لے ہے ابے میری پنگ کاف لے ہائے یہ کیا تھا نو وے تو میں Motherfucking bitch!